बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बैके न्यूज़ टीवी। मैं हूं आपका होस्ट आमिर भट्ट। नाज़रीन, फुरकान शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आज एक ही प्रोग्राम के अंदर हमारे दो टॉपिक होंगे। पुलिस के हवाले से भी बात करेंगे और शादमान में शोहर ने अपनी वाइफ को जो है वो कत्ल कर दी है और एक रेस्टोरेंट के अंदर डाकू घुस जाते हैं, फैमिलियां बैठी होती हैं वहाँ पे। वो वाला भी जो है मामला है कि उनके जो मुलजिम हैं वो अरेस्ट हो गए हैं। क्या मामलात हैं और शादमान में जो शोहर ने कत्ल किया है। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम अस्सलाम। सर जी, ये बताइएगा कि शादमान में जो है शोहर ने अपनी वाइफ को जो है उसका गला काट दिया है, ये सारा वाक़या क्या है, बेसिक वजह क्या है, लड़ाई झगड़ा या फिर कोई और मामला थे। असल इसकी जो वजह ना बेसिक वो आइसमैन था शोहर, बस मेन वजह ये है कि जो नशा है ना आइस का, ये इसीलिए तो हम लोग रोते हैं कि खुदा के वास्ते ये मनशियात को ख़त्म किया जाए, ये मेरे माशरे से कोई लानत से पाक किया जाए। उसके आपने वो मकतूला जो बच्ची है उसके वालिद का इंटरव्यू नहीं सुना? वो क्या कह रहा है? वो कह रहा है कि मैं बिल्कुल जिसको अपनी बेटी का घर आबाद करने के लिए डेली बेसिस पे ख़र्चा देता था। तो जब उसने एक जुमला कहा कि ये आइस का था, नशा करता, तो इसके बाद मेरे हिसाब से कोई और वजह पूछने की ज़रूरत रह गई है कोई? अच्छा जी, क्राइम के हवाले से अगर बात कीजिए, गर्दनें तो पहले भी जो है वो औरतों की जो कटिंग है, शादमान को क्यों इतना ज़्यादा हाईलाइट किया गया है? बेसिक क्या वजह है इसकी? नहीं, ये केस ऐसा है, ये कल परसों एक आपने देखा होगा 2-4 दिन पहले बसंत वाले दिन गालबन ये गड़ी शो में जो वाक़या हुआ है, शोहर ने आशना के साथ मिलके अपने बीवी ने आशना के साथ मिलके अपने शोहर के सर में फायर मार दिया। बिल्कुल ऐसी है। ठीक है, इस तरह के वाक़यात ये अज़ल से हो रहे हैं और अब तक चलते रहने हैं। और कोट लाखपत के इलाके में भी जो है शोहर ने अपनी वाइफ को जो है टोके के वार से जो है वो कत्ल कर दिया। अब ये होता ऐसे है कि ये थोड़ा सा ये जो नशा करने वाले हैं ये भी, और जो दूसरे बगैर नशे के इस तरह के इक़दाम करते हैं, मुल्क में फ्रस्ट्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है, और उसके अलावा दुनिया के हालात बहुत ख़राब हैं। वो फिर टेंशन में मियाँ बीवी आपस में झगड़ते हैं, और औरत जौन सी है ना वो मर्द की बाहर की प्रॉब्लम्स को अंडरस्टैंड नहीं कर सकती। ठीक है, अब ये देखें ना कितनी दुनिया की समझदार तरीन खतून है जिसकी वजह से लोगों के घर आबाद थे, उसका अपना घर ख़राब हो रहा है। डॉक्टर नबिया। अच्छा शाह जी, ये बताइएगा कि वो जो खातून है उसको कत्ल करने के बाद शोहर जो है वो वहाँ से फ़रार हो गया है, कैसे पुलिस ने इसको अरेस्ट किया? नहीं, फरार कहाँ हुआ? उसने तो 15 की कॉल की है खुद कि जी मेरी इस तरह हमला हो गया, मेरे वो चोर आ गए, डाकू आ गए। अब ये लोग ना, मैं तो कह रहा हूँ बेसिक वजह क्या है, इस चीज़ को छुपाया जा रहा है, ऑनर चीज़ें कुछ हो ही नहीं रही इस पे। नहीं, वो उसकी जो फैमिली है ना वो अब हमारे पास ना एक मर्दों के पास एक बड़ा आसान सा हल होता है कि जब किसी औरत के साथ किसी भी वजह से, उसकी ज़ुबान की वजह से या अपनी किसी ऐब को छुपाने के लिए औरत की जान ले लेते हैं ना, तो आफ्टर दैट वो उसकी किरदार कशी कर देते हैं। हम लोगों के पास ना एक आसान वेपन है कि जी गैरत के नाम पे कत्ल। अब बता रहे हैं अब कोई डाकू आ गए उधर, ये जो कत्ल हुआ है ये स्टोरी उसने की है, 15 पे कॉल कर दिया कॉल उसके करके शोहर उसने कहा जी कि घर में डाकू आ गए हैं। 30 साल बख्तावर। हाँ जी, उसको कहा है कि मेरे घर में डाकू आ गए हैं। डाकू आने के बाद उसने पुलिस की आंखों में मट्टी डालने की कोशिश की है। और ये सब ये जो गड़ी शो वाली है उसने भी यही किया था कि डाकू आए हैं, मेरा मोबाइल छीन के ले गए, मेरा जेवर छीन के ले गए, मेरा ये हो गया, मेरा वो हो गया। ये लोग इस तरह का आसरा बनाने की कोशिश करते हैं लेकिन ये बनता नहीं। पुलिस वालों के लिए आम आदमी जो है ना, उसने ज़िंदगी में पहला या दूसरी दफ़ा इस तरह के वाक़े का हिस्सा होगा। तो आप जो बता रहे हैं कि वो नशा करता है, वो किस चीज़ आइस का? आइस तो आप कैसे कंफर्म कर सकते हैं ये कोई ऑथेंटिक चीज़? अगर आपकी उसके ससुर से बात हुई है नहीं, जो गालबन मदई मुकदमा भी है, बिल्कुल हाँ जी, उसने थाने में आके बात बताई है कि ये आइस का नशा करता है। तो अब उसको पता चला कि ये इसका नशा करता है, पहले नहीं पता था? जब बच्ची का रिश्ता हुआ है 6 महीने साल के अंदर पता चल जाता है, बच्ची को घर ले आता, अगर कोई मामला आता है तो खुद ही फिर वालिद ने जो है उसको बच्ची को वहाँ पे छोड़ा होगा कि जब ये काट देगा फिर लेके आऊँगा। शाह जी, ये भी चीज़ तो है ना? हमारे माशरे में जिस बच्ची की डिवोर्स हो जाती है ना, वो वापस अपने उसी घर में जिससे उसको बड़े नाजों से रुखसत किया जाता है, वो वहाँ पे एक्सेप्टेबल नहीं रहती। और आपने सुना होगा कि अक्सर माओं को अपनी बेटियों को कहते हुए कि बेटी तू जल्दी डोली चे आना, तेरा जनाजा चाहिए। ये सुनने में आया आपके ना?
فیملیز میں. اور لڑکیاں اکثر اپنا گھر بچانے کے لیے اکثر باتیں اپنے والد تک نہیں پہنچاتی, والدہ کو بتاتی ہیں تو وہ کہتی ہیں کہ اپنے باپ کو نہ بتانا, بیٹی جیسے تیسے گزارا کرو, زندگی گزارو. ہم یہ اور قسم کا معاشرہ, یہ یورپ کا معاشرہ تھوڑی ہے کہ تھوڑی سی مرضی کے خلاف بات ہوئی, اس نے کہا ڈیورس لو, چلو نکلو, چھوڑو, دفع کرو. اب بندہ ریسٹ ہے, بندہ ریسٹ ہے, کیا ہو جائے گا؟ وہ بچی تو واپس نہیں آئے گی, وہ تو پہلے ہی مرا ہوا ہے. جو آئس پینے والا اس نے ویسے ہی سال 2 سال بعد مر جانا تھا. تو اب ایک ریسٹورنٹ کے اندر بھی آپ نے دیکھی ہے وہ ویڈیو, بڑی سوشل میڈیا پہ وائرل ہو رہی ہے کہ ڈاکو آتے ہیں اور ریسٹورنٹ کے اندر جو ہے نئی مندیری گینگ کا جو واقعہ یہ لٹن روڈ کی حدود میں, وہ ایک فوڈ چین ہے وہاں پہ, تو اس میں نا ڈاکو بھی غلط ہیں. ٹھیک ہے, اور وہ جو اصل جو غلطی ہے نا وہ بھلا کس کی ہے آپ مجھے بتائیں. آپ دیکھ سکتے ہیں جب آئے ہیں تو وہاں پہ چیک اینڈ بیلنس ہی نہیں ہے ان کے پاس, دیکھیں سیکیورٹی گارڈ ہی نہیں ہے. گارڈ نہیں ہے, اصل غلطی اس ریسٹورنٹ کے آنر کی ہے. ٹھیک ہے, دیکھیں نا, آپ نے فوڈ چین بنائی, اور کچھ غلطی ایس ایچ او لٹن روڈ کی ہے, جس نے وہاں پہ ایک نئی فوڈ چین کھلی ہے. وہاں پہ اسے پتہ ہے کہ فیملیوں نے آنا ہے, کسی نے زیور بھی پہننا ہو سکتا ہے, کسی کے پاس کیش بھی ہو سکتا ہے, موبائل تو 1,00,000 2 لاکھ کا موبائل تو ایک عام چیز ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, اس کو جب سارا پتہ, تو اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ ایس ایچ او کو کہ اس نے چیک کرنا ہے کہ سیکورٹی گارڈ ہونا چاہیے, کمپلسری ہے کہ نہیں. اور بلکہ اس طرح کی جگہ پہ 2 سیکورٹی گارڈ, ایک پیچھے چھپ کے ہونا چاہیے اور ایک باہر کھڑا ہونا چاہیے, کیونکہ جس جگہ پہ سیکورٹی گارڈ ہونا تو اس طرح کے چور ڈاکو, لیکن آپ کی اطلاع کہ مجھ سے زیادہ ویل انفارمڈ ہے, وہ تینوں ڈاکو سی سی ڈی نے پار کر دی ہیں. کیسے کر دی ہیں؟ میرے پاس تصویریں ہیں, میں آپ کو دے دیتا ہوں, آپ چلائیں. نہیں, انہوں نے تو وہاں پہ آ کے جو ہے وہ ڈاکوؤں نے فیملیوں کو بھی جو ہے ان کے موبائل, پیسے, سارا کچھ لے پورا ریسٹورنٹ لوٹ کے لے گئے ہیں. یہ 1 رمضان اور 2 رمضان کا واقعہ ہے. انہی ڈاکوؤں نے 12 کے قریب وارداتیں کی ہیں. نواں کوٹ میں بھی جو رینٹے کار والے کو لوٹا ہے نا, وہ انہی ڈاکوؤں نے لوٹا. یہی تھے, شناخت ہو گئے ہر جگہ پہ. 12 لاکھ روپے سے نکلا. میں وہی حیران تھا کہ اس جو ریسٹورنٹ ہے وہاں سے تو ڈکیتی ایف آئی آر کے مطابق 40,000 کی ہے, ویسے 2 لاکھ کے قریب ہے آنر کے مطابق, تو 12 لاکھ کیسے برآمد ہو گیا؟ پتہ لگا کہ انہوں نے 1 درجن سے اوپر وارداتیں کی اور 2 دن کے اندر اندر. یہ واقعہ کچھ ایسا ہے, یہ جو نئی مندیری ہے نا, یہ ابھی تازہ ترین جیل سے رہا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اور رہا اندر گیا ہے تو اندر سے اس نے فریش گینگ بنا کے باہر ہے, اور آتے ہی اس نے تباہی مچا دی. ایک پتو کی کا, ایک نارووال کا, ایک سائی وال کا. ٹھیک ہو گیا. یہ اب تینوں تھے, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اداروں نے کیسا ٹریس کیا. آپ کو پتہ یہ کیسے ٹریس ہوئے ہیں؟ بتائیں آپ بہتر جانتے ہیں. سیف سٹی کی وجہ سے, سیف سٹی کے کیمروں کی. لیکن سیف سٹی نے اب جو کارکردگی کی ہے, تو پہلے سیف سٹی کا نیند خواب خرگوش میں کے مزے لے رہی تھی. جب یہ 3 ڈاکو پتوں کی سے چلے ہیں, ٹرپلنگ بند ہے, 3 سواریاں پر پابندی ہے نا, یہ پتوں کی سے چل رہے ہیں. ایک 125 پہ 3 لوگ بیٹھے ہیں, 2 بیٹھے ہوں وارڈن. آپ کو پتا ہے ہر پوائنٹ, مین پوائنٹ پہ جو مین شاہراہ جو ہے وہاں پہ روکتے ہیں, ہیلمٹ یا کچھ چھوڑیں آپ. یہ جو ڈولفن ہے, یہ پیرو ہے, اور یہ جگہ جگہ پہ جو ناکے لگے ہیں, تو ٹرپلنگ والے کو ایسے پکڑتے ہیں جیسے چیل چوزے کو پڑتی ہے. مطلب کہ آپ کا کہنے کا ہے کہ یہ جب 3 وہاں سے چلے ہیں تو یہ ویپن سمیت وہاں سے نکلے اور یہاں پہ انٹر ہو چکے ہیں. اور ویپن انہوں نے پہلے تو نہیں کسی کو دے کے بھیجا ہوگا نا. جب یہ ڈکیتی کر کے جا رہے ہیں, ان کی جیبوں میں 6 7 7 8 8 موبائل ہیں, ساتھ ان کے پاس کیش پیمنٹ ہے اتنی زیادہ, ساتھ ان کے پاس 3 پسٹل ہیں, اور اسی 125 پہ یہ ٹریول کر کے مان لیں کہ ٹھوکر کے ناکے تک نہیں گئے. لاہور میں کہیں تو ہڈن کی ہیں نا انہوں نے, چیزیں غائب کی ہیں. یہ کیسے پہنچ گئے؟ بالکل. تو اب سیف سٹی کے کیمرے اور دوسرے دکانوں کے جو نارمل ہر جگہ پہ کیمرے ہیں, وہاں سے یہ ٹریس ہوئے ہیں, وہاں سیف سٹی سے ٹریس ہوئے ہیں. لیکن میرا سوال یہ ہے سیف سٹی کے ساتھ کہ جب یہ 3 بندے آ رہے تھے مشکوک, ٹھیک ہے نا, تینوں نوجوان تھے, تینوں نے شلوار قمیضوں کے نیچے جاگر پہنے ہوئے تھے, ان کی باڈی لینگویج بتا رہی تھی. میں روڈ پہ نہیں جاتے دیکھتا تو مجھے مشکوک آپ کو بھی لگنے تھے. تو تب سیف سٹی نے وائلنس نہیں کی, انہوں نے دھیان نہیں کیا. یہاں پہ کسی گاڑی کے 6 چلان ہو تو سیف سٹی ٹھا کر کے وائلنس کرتا, اگلے چوک میں بندہ پکڑا دیتے ہیں. تو اب جو ریسٹورنٹ والے ہیں مزید ان کو کیا آپ کہنا چاہیں گے کہ سیکورٹی گارڈ ہونا ضروری ہے؟ میں ریسٹورنٹ والوں کو نہیں کہوں گا, میں ہر ایس ایچ او کو کہوں گا کہ آپ کے علاقے میں جو اس طرح کی فوڈ چینز ہیں, کوئی کباب والے ہیں, کوئی اس طرح کے جہاں پہ بھی رش ہوتا ہے, گیدرنگ ہوتی ہے, بے شک وہ افطاری والی جگہ, ان سب کو سیکورٹی گارڈ کے لیے پابند کریں. اور ریسٹورنٹ کے اندر وہ ایک فیمیل بھی جو ان کی ورکر ہے, آئی تھنک, یا وہ فیملی تھی؟ نہیں,
ایک تو ورکر تھی نا جو بے ہوش ہو گئی تھی, اس بیچاری کے ساتھ جو ہوا ہے نا ورکر کے, وہ آپ کی سوچ ہو سکتی ہے کہ وہ سنگل پیرنٹ تھی, اس کے 3 بچے تھے, ٹھیک ہے, وہ اس لیے بے ہوش ہو گئی کہ ڈر گئی کہ کہیں اگر مجھے کچھ ہو گیا تو میرے بچوں کا کون پرسانے لگا. وہ وہاں پہ جو ٹپ شپ ملتی تھی نا, اس سے اپنے بچوں کے لیے روز چیزی سمجھتے ہیں چیزیں کھانے پینے کی, وہ لے کے جاتی تھی. وہ اس کو اگر برین ہیمریج ہو جاتا یا اس کو کچھ ہو جاتا تو اس کے بچوں کا کون پرسانے حال تھا. اور یہ سی سی ڈی نے تینوں کو فارغ کر دیا, اور یہ اچھا ہے. اور یہ کیا بھی راشد مین بٹ جو سی سی ڈی سول لائن کے ڈی ایس پی ہیں, یہ ان کی کارروائی ہے. جی بالکل ناظرین, یہ صورتحال ہے, اور جرم کریں گے تو اس کی سزا ملے گی, اور ادارے اس پہ کام کر رہے ہیں. مزید بھی جو ہے اس پہ ٹیمیں کام کر رہی ہیں کہ لاہور میں, پنجاب میں, پراپر یہاں تک کہ پورے پاکستان میں نا امن کے لیے جو ہے نا, لوگوں کی خوشحالی کے لیے یہ چیزوں کو کنٹرول کیا جائے. اور کرائم کافی حد تک جو ہے کنٹرول ہو بھی گیا ہے. تو آپ نے جو پروگرام کا فیڈ بیک لازمی دینا ہے. اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ عامر بٹ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.